آپ فرماندے نے دال دلبر حضور آپ کی نظر میں شریف والے تصوف کے شہنشاہ کیا کہتے ہیں آپ فرماتے ہیں دال دال دل بھر دل لے گئے نہ کول رکھتی نہ موڑ دے دی سلسک والی پر رو دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے اپنے دل سے کہہ دیجئے سبحان اللہ رات میں تو خواجہ صاحب کا کلام صرف نہیں پڑھا اور جامی علامت فرماتے ہیں رکھ دو جامی کہتا ہے دل پھرا دل پورس لمبے گل خندانی سینہ بری چشمے گری اے بہار استانی ماں آبی رم حسنائے تشنائے روئے تم شربت دیدار اے چشمائے ایوانی ماں چوز لئے انسان یار نہ لکھ لڑیے بس کرا دیو بڑی مشکل نال تے مزدوری لبھی ہے سبحان اللہ ایسا سرکاری کا کوئی زیادہ پیڑی مولا علی کی منقبت ہو چکی ہے کون علی علی وہ ہے جو جمع خدا کے لانے سبحان اللہ علی وہ ہے جو جمع خدا کے گھر میں سبحان اللہ پرنا مصطفیٰ کے گھر میں سبحان اللہ علی امام سبحان اللہ یہ کلام میں اس لیے پڑھتا ہوں کہ بزرگوں سے روحانیت ملتی ہے اللہ علی علی
ایسے نہ صرف علی علی نہ کروں, قرآن کے سہارے سے علی کا نام لوں. انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا. ما شاء الله قاري صاحب ما شاء الله. یہ وہ لگتا ہے جو خدا نے صرف علی کو نہیں, میرے نبی کو, علی کو, حسن کو, حسین کو, زہرا کو دیکھ کر نام دیکھا. ذرا کہہ دیجئے سبحان اللہ. پڑھ دوں دوبارہ, سبحان اللہ. میں مبارک دیتا ہوں اس آدمی کو, اس شخص کو جو اس گئے گزرے دور میں قرآن سن کر جن کے دل میں ٹھنڈک پڑتی ہے اس کو مبارک دیتا ہوں. آپ کا ایمان مضبوط ہے, آپ قبر میں پیچھے جائیں گے اور سرکار مدینہ پہلے آ جائیں گے. سنیں قرآن. رسول اللہ نے, میں آج تفسیری نات نہیں پڑھی کیونکہ ایک تھکا ہوا تھا, دوسرا بڑے کریم بیٹھے ہیں, تصوف کے شہنشاہ بیٹھے ہیں. جب تصوف والے لوگ بیٹھے ہوں تو دل کی دنیا کو سنبھال لینا, جب علم والے لوگ بیٹھے ہوں تو زبان کو سنبھال لینا. آج دونوں طرح میں اپنا خیال کر کے چل رہا ہوں اور چل رہا ہوں ان کے سہارے سے سیدھا مدینے کے راستے سے. کہہ دیجئے سبحان اللہ, سبحان اللہ. میرے قبلہ حضور جابر علی سے نبی نے فرمایا علی تعال, علی قریب آئے. حضور نے فرمایا فاطمہ تعال, قریب آؤ. سیدہ فاطمہ بھی تشریف لائی. حضور نے فرمایا حسن حسین تعال. جب یہ چار قدس قدسیہ اور سرکار مدینہ کی ذات یہ سب جب جمع ہو گئے تو رسول اللہ نے مزمل کی چادر کو آپ ایسے علماء بیٹھے ہیں پوچھ لینا. تو اللہ نے فرمایا جبری جی مولا تو دیکھ رہا ہے. مولا نہیں دیکھ مکے کی طرف کیا ہو رہا ہے. مولا تیرا نبی ان پاک لوگوں کے سر پہ مزمل کی چادر کا سایہ کر رہا ہے. اللہ نے فرمایا میں نعت لکھتا ہوں. کیسی نعت؟ يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت, أهل البيت, أهل البيت, أهل البيت, ويطهركم تطهيرا. واذكر لما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. والمؤمنين والمؤمنات. پچھلے سال والا خلا امتیاز کا پورا ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ پورا نہیں ہوا تو ایک رات اور سمیٹ لیں, ایک رات اور سمیٹ لیں. ماشاءاللہ سنیو, یہ تو وہ وقت ہے.